بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ ساری دعا کہ ساڈے بیان بین اللہ تعالیٰ خوش رکھے، شاد و آباد رکھے۔ اسے دعا کر رہے ہیں اج دی ویڈیو شروع۔ اج ماشاءاللہ جی مسجد پہنچے ہوئے ہیں اور تیاری چل رہی ہے۔ اوپر والی جڑی گلائیاں سی محرابی دی ڈیزائن لگانے والا سی، وہ دی تیاری چل رہی ہوئی ہے جی۔ اور اج دا جڑا کام سارا اپنے بیان بین نال شیئر کر رہے ہیں۔ کام چل رہا ہے ماشاءاللہ جی، اور یاسین اور کاشف بھائی دونوں لگا رہے ہوئے ڈیزائن۔ یاسین کہندا سی ادھر تے ہر روز تسی دوسرے دن تیسرے دن دیگا بناندے سی، تے ادھر تسی کوئی چیز نہیں بنا رہے ہیگے، اج ادھر بھی دیگ پکن لگی ہے مسجد دے وچ۔ اے سامنے جی ڈیزائن لگ رہا ہویا اوپر والی سائیڈ دا گلائیاں، کل فرما بنا کے میں دیکھ گیا سی، اور اج اے جڑا ڈیزائن بن رہا ہویا، اور او سامنے انہاں تے اپنا مکمل کر لیا سی ڈیزائن، لیکن اس استاد نے کہا کہ تسی ادھا کرو تھوڑا جہا نا اوڑی اوپر اینڈ کر رہے ہو، تھوڑا بڑا کرو انہوں، تھوڑا خوبصورت لگے گا جی۔ چار کے دوبارہ اوپر مسالہ وغیرہ لا رہے ہوئے استاد لا کے تم گلائی جڑی ہے سامنے تاج، تم تھوڑا بڑا کرنی ہے جی۔ صاف صاف ہٹ دیو، صاف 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 دیو نا، صاف ہٹ صاف ہٹ بالج نہ لگے، بالج نہ ہٹ لگے، سیدھی سیون ہو کے ہٹ دیو جی۔ نال نال پھڑی جا رہے اوپر جی، نال نال ہی ہٹ اوپر لگائی جا رہے ہوئے، اوپروں دیوار بھی کافی چوڑی ہو گئی ہونی، میں اتنے چل کے دکھانا، کم سے کم اوپر دیوار ہو گئی ہونی نو تو چار، تیرہ تیرہ تو اٹھارہ، تو یاسین اوپر دیوار اٹھارہ انچ ہو گئی ہے کہ زیادہ ہو گئی ہے؟ اچھا جی محرابی لاگ پھر اٹھارہ انچ پوری ہونی ہے، صحیح ہو گیا بیٹا، چلو صحیح ہے نا۔ اور دادا جی بھی آ گئے جی، تو ساڈے شیف بھائی بھی آ گئے، کیونکہ ساڈے اج مسجد وچ چل رہی ہے جی تیاری، ایک دیگ بریانی دے بنان لگے ہیں، سامان آ چکیا ہوا سارا، چاول بھائی نے پیان دیتے ہیں جی، محلے بھی لیا پتیلا جی چاول پینے واسطے، سوار کیا نا تو لیا جی چاول، ماچس چاہیے تھی، ماچس ماچس کیا دیکھو سر یاسین دیر کو ماچس ہے، آیا ماچس ہے نا، اور آج ختم شریف ہوئے گا جتھے مسجد سین دے وچ، نیو مسجد سین وچ ختم شریف ہوئے گا، اللہ پاک اپنی رحمت کرے جی اپنے گھر نو بناون واسطے، سانو بھی ہمت دے اور سانو سپورٹ کرنے والے بہن بھی سانو ہمت دے، اے چھوٹے بچے آئے ہوئے پڑھنے والے، یہ صفائی کر رہے ہوئے جی، جن نے آ چھوٹے چھوٹے ٹکڑے پے ہوئے اندر سارے نے صفائی کیتے بچیاں نے، میرے آن تو پہلے ہی بچے لگے ہوئے ہیں جی، یہ چھوٹے اپنی خوشی نہ لگے، تینوں کسی نے لایا وا، اپنی خوشی لگے ہوئے، اپنی خوشی نہ، ٹھیک ہو گیا تو میرا پتر اپنی خوشی نہ لگے، ٹھیک آدھے تو ٹوٹے جا کے سائڈ تے کر دیو، ادھا ٹوٹا سائڈ تے، اور جڑے جڑے بریک کچرے سائڈ تے، کدھر سیٹ رہ جائے، کتنے سیٹ رہ جائے، یہ کچرا کتنے لے کے جا رہے ہو؟ ہاں اس اس جو پائی جو تھے لے جو تھے لے جو، بیک سائڈ آئیے دی، اور باقی آج کا جو بھی سین ہے سارا اپنے بہن بہن شیئر کر رہے ہیں ماشاء اللہ جی۔ سامنے والی جی نوک سی یہ بھی بن گئی ہوئی ہے جی، سمجھ لو بھی اج یہ کالب ہویا جی، جڑے اوپر محرابی ڈیزائن بننا نا جی، وہ اے والا سامنے والا کالب ہویا جی، یہ اوپر صبح چنائی لگے گی، چنائی جس طرح گلائی لگی ہیں اسی طرح ہی چنائی لگنی ہے، اور چائے کا ٹائم ہو چکیا جی، چائے آ چکی ہے، چائے آ چکی ہے، اور نال بریانی کی تیاری ہو رہی ہے، پہلی دفعہ مسجد میں دیگ پک رہی ہوئی ہے، سارے بھائی ہے جی انہوں نے باؤ داد ختم واسطے سارے سواب واسطے، اج ان شاء اللہ دعا ہوئے گی، اور جن فیملی میں سپورٹ کرنے والی ہیں سانو اس مسجد میں پہلے ہی سپورٹ کرنے والے سارے حق میں دعا ہوئے گی، اج صحیح دیکھو نا ایس سائڈ جی نا تاری ایس سائڈ الری ہوئی نظر آتی ہے، ٹھیک ہے نا، تھوڑا جہاں مسالہ کٹو گے نا
ਆਟੋਮੈਟਿਕ ਤੁਹਾਡਾ ਕੰਮ ਸਿੱਧਾ ਹੋ ਜਾਏਗਾ। ਸਹੀ ਹੈ ਨਾ? ਸਮਝ ਆ ਗਿਆ। ਇਸ ਦੀ ਕਰ ਦੋ ਉੱਪਰ ਜਾ ਕੇ, ਬੱਚੇ ਵੀ ਲੱਗੇ ਹੋਏ ਆ ਜੀ ਨਾਲ ਨਾਲ। ਅੱਛਾ ਜੀ, ਕੰਮ ਸਾਰਾ ਫਾਈਨਲ ਕਰਕੇ ਉਸਦਾ ਯਾਸੀਨ ਆ ਰਿਹਾ ਹੋਇਆ ਨੀਚੇ। ਇਹ ਬਣ ਚੁੱਕਿਆ ਜੀ ਡਿਜ਼ਾਇਨ ਸਾਡਾ, ਕਲਬ ਹੋ ਚੁੱਕਿਆ। ਬਾਕੀ ਵਾਲਾ ਜਿਹੜਾ ਸਾਡਾ ਕੰਮ ਇਹ ਕੱਲ੍ਹ ਹੋਏਗਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਅੱਜ ਸਿਰਫ ਕਲਬ ਹੀ ਹੋਇਆ ਔਰ ਇਹਦੇ ਉੱਪਰ ਵਾਲੀ ਸਾਈਡ ਜਿਹੜੀ ਗਲਾਈਆਂ ਉਹ ਕੱਲ੍ਹ ਲੱਗਣਗੀਆਂ ਜੀ। ਬਾਕੀ ਜੀ ਅਜ਼ਾਨ ਹੋ ਚੁੱਕੀ ਹੈ ਅਸਰ ਦੀ, ਕਰਦੇ ਖਤਮ ਦੀ ਤਿਆਰੀ। ਜੀ ਕੰਮ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਸਾਡਾ ਤਿਆਰ ਹੋ ਚੁੱਕਿਆ ਜੀ, ਔਰ ਅੱਜ ਵਾਲਾ ਜਿਹੜਾ ਸਾਡਾ ਕੰਮ ਇਹ ਵਾਲਾ ਹੋਇਆ ਜੀ, ਔਰ ਖਤਮ ਦੀ ਤਿਆਰੀ ਹੋ ਚੁੱਕੀ ਹੈ ਜੀ। ਖਤਮ ਦੀ ਤਿਆਰੀ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ। ਸਾਲੇ ਸਾਹਿਬ ਅਲਹਾਜ ਗੁਲਾਮ ਮੁਹੰਮਦ ਭੱਟ, ਅਲਹਾਜ ਬਸ਼ੀਰ ਭੱਟ, ਮੁਸ਼ਤਾਕ ਭੱਟ, ਹਮੀਦ ਭੱਟ, ਸਜੈਨ ਬੀਬੀ, ਖਵਾਜਾ ਖੁਰਸ਼ੀਦ ਆਲਮ, ਨਜਮ ਅਲ ਨਿਸਾ ਅਖਤਰ, ਇਹਨਾਂ ਸਾਰਿਆਂ ਦੇ ਸਾਲੇ ਸਵਾਬ ਵਾਸਤੇ ਖਤਮ ਦੀ ਤਿਆਰੀ ਹੋ ਚੁੱਕੀ ਹੈ ਜੀ ਇੱਥੇ ਮਸਜਿਦ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਔਰ ਬੱਚੇ ਆ ਰਹੇ ਹੋਏ ਜੀ, ਔਰ ਨਮਾਜ਼ੀ ਵੀ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਨਾਲ ਵਾਲੀ ਮਸਜਿਦ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਮਾਜ਼ੀ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਇਸ ਸਾਈਡ 'ਤੇ ਆ ਗਏ ਹੋਏ ਜੀ। قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس ಅಲ್ಲಾಹುಮ್ಮ ವತಹಿಯ್ಯತುಹುಮ್ ಫಿಹಾ ಸಲಾಮ್ ವಆಖಿರು ದಅವಾಹುಮ್ ಅನಿಲ್ಹಮ್ದುಲಿಲ್ಲಾಹಿ ರಬ್ಬಿಲ್ ಆಲಮೀನ್ ವಮಾ ಅರ್ಸಲ್ನಾಕ ಇಲ್ಲಾ ರಹ್ಮತಲ್ ಲಿಲ್ ಆಲಮೀನ್ ಮಾ ಕಾನ ಮುಹಮ್ಮದ್ ಅಬಾ ಅಹದಿನ್ ಮಿನ್ ರಿಜಾಲಿಕುಮ್ ವಲಕಿನ್ ರಸೂಲುಲ್ಲಾಹಿ ವಖಾತಮನ್ ನಬಿಯ್ಯಿನ್ وكان الله بكل شيء عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا وأصحاب سيدنا وأزواج سيدنا وإتباع سيدنا ومولانا محمد وعلى وسلم اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار یا الہ العالمین یا رب العالمین جو حاضر کلام پاک صحیح صحت اور درستگی کے ساتھ پڑھا گیا ہے مولا کریم اپنی پاک بارگاہ میں چرخ قبول عطا فرمائے الہ العالمین اپنے پاک نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے وسیلہ سے اس کلام پاک کا ثواب اس قوم پاک کا ثواب میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام تک آنے والے سارے انبیاء کرام میرے آقا کے سارے صحابہ کرام اہل بیت کرام ازواج مطہرات تابعین تبع تابعین بزرگان دین ائمہ مجتہدین خصوصاً بالخصوص حضور غوث سمدانی محبوب سبحانی حضور سیدی شیخ عبد القادر جیلانی حضور خواجہ معین الدین چشتی اجمیری حضور تاجدار گولڑا داتا حضور حضور حضرت سلطان باہو حضور قبلہ پیر بارو کریم حضور حضرت علامہ الحاج پیر محمد فیض احمد صاحب قادری رضوی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ اور میرے اقل اصلاۃ السلام کی امت کے جمیع بزرگان دین کی ارواح کو درجہ بدرجہ پیش کرتے ہیں قبول آمین لاہ العالمین پاک نبی علیہ الصلاۃ السلام کے وسیلہ سے اس کلام پاک کا ثواب اس کلام پاک کا ثواب میرے اقل اصلاۃ السلام کی جمیع امت مرحومہ خصوصاً بالخصوص مولا کریم ہم جتنے حاضرین یہاں جمع ہیں ہمارے گھر بار کے چھوٹے بڑے عزیز اقارب باقی اور خصوصاً بالخصوص مولانا جناب مولا کریم الحاج غلام محمد بٹ صاحب، الحاج بشیر بٹ صاحب،
مشتاق بٹ صاحب، حمید بٹ صاحب، سجین بی بی، خواجہ خورشید عالم، نجم النساء اختر اور دیگر میرے اقل اسلام اسلام کی امت کے جتنے بھی مومنین مومنات مسلمین مسلمات، خصوصاً بالخصوص یہ جتنے نام پیش کیے گئے مولا کریم، ان کے گھر بار کے چھوٹے بڑے عزیز اقارب لواحقین، مولا کریم جو فوت ہو چکے ہیں ان کی قبروں پر کروڑ ہاں رحمتوں کا نزول فرما، جو بیمار ہیں مولا کریم انہیں صحت تندرستی والی لمبی زندگی عطا فرما، الہ العالمین حاضرین میں جتنے احباب پریشان ہیں مولا کریم تنگ دستی ہے قرض سے نجات عطا فرما، بیماریوں سے نجات عطا فرما، علم میں رزق میں مزید برکتیں اور وسعت عطا فرما، الہی بحق بنی فاطمہ کے برکول ایمہ کنی فاطمہ گردا و تمرت کنی ور قبول منو دست دامان آل رسول، اللہ العالمین جو اپنے دام درہم قدم سکھ نے اس گھر کی مدد کرتے ہیں مولا کریم ان کی گھر بھی مدد کرنا، اللہ العالمین سرکار پاک نبی علیہ السلام کا ہمارے ان اٹھے ہاتھوں سے اور اس زبان سے جو الفاظ ادا ہوئے ہیں اپنی پاک بارگاہ میں، الہی کو آسان کنی مشکلات کو پہلے محمد علیہ السلام، صلی اللہ تعالیٰ علی رسول خیر خلقی محمد و علی آلہ و صحابہ ختم شریف پڑھیا جا چکیا جی اور کھانا تقسیم ہو رہا، اللہ پاک ساری اس فیملی کے جن بھی ممبر فوت ہو چکے ہیں جنہ واسطے ختم شریف پڑھیا گیا اللہ پاک انہوں جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے، اور باقی جن بھی انہوں نے رشتہ دار زندہ اللہ پاک انہوں صحت تندرست والی لمبی زندگی عطا فرمائے جی، کھانا تقسیم کر دیں جی اور اپنی اج والی ویڈیو تو کریں گے اسی اتھے ہی اینڈ، دوبارہ ایک نوی ویڈیو نال ہوں گے حضرت، تب تک کے لیے خدا حافظ۔